السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواتین و حضرات، قرآن و حدیث وظائف چینل پر آپ کا خوش آمدید ہے۔ آج کا وظیفہ ہے المنتقم، بدلہ لینے والا۔ جو شخص حق پر ہو اور دشمن سے بدلہ لینے کی اس میں قدرت نہ ہو، وہ تین جمعہ تک بکثرت یا منتقم یا منتقم یا منتقم یا منتقم پڑھے، اللہ تعالیٰ خود اس سے انتقام لیں گے۔ یہ عمل ناحق ہرگز نہ کیا جائے، بہت سخت گناہ ہے۔